अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करने जा रहे हैं अमेरिका का जिक्र हम इसलिए करने जा रहे हैं क्योंकि आज अमेरिका में मिड टर्म इलेक्शन का दिन है। नाज़रीन, अमेरिकी ऐवानी नुमाइंदगान की तमाम नशस्तों पर जबकि सेनेट की 100 में से 35 नशस्तों के लिए वोटिंग की जाएगी। करोड़ों वोटर्स अर्ली वोटिंग के ज़रिए ही पहले ही हम देख चुके हैं कि यहाँ पर वोट अपना डाल चुके हैं। और अमेरिका में ये भी आपको बता दूं कि हर 4 साल के बाद सदारती इंतखाबात होते हैं और आप ये भी जानते हैं कि हर 2 साल बाद वस्त मुद्दती इंतखाबात होते हैं जिसमें ऐवानी नुमाइंदगान की तमाम सीटों पर जबकि सेनेट की 100 में से 1/3 सीटों पर नुमाइंदों का इंतखाब किया जाता है। और यही इंतखाबात फैसला करते हैं कि कांग्रेस के साथ साथ जो बाकी रियासतें हैं कानून साजी के इख्तियार और गवर्नर के दफातर की अक्सरियत वहाँ किसके हिस्से में आने वाली है। अच्छा, जब हम अमेरिका की बात करते हैं तो हम ये जानते हैं कि यहाँ गुज़िश्ता 100 बरस के दौरान वस्त मुद्दती इंतखाबात की तारीख में 3 मौक़े के सिवा अपोजिशन ज़्यादा नशस्तों पर कामयाब होती आई है। अगर ये रिवायत नाज़रीन इस बार भी बरकरार रहती है अमेरिका के अंदर और कांग्रेस में रिपब्लिकन पार्टी अक्सरियत हासिल करने में कामयाब रही तो मुस्तकबिल का मंजरनामा बदल सकता है। आम अमरीकियों की भी कुछ बात कर लेते हैं जो इस वक्त आसमान को छूती महंगाई, बढ़ते जराइम, गैर दस्तावेजी इमिग्रेशन के बारे में फ़िक्रमंद हैं। ऐसे में इन इंतखाबात के नताइज अमेरिका के मौजूदा सदर जो बाइडन के लिए इंतहाई सख्त साबित हो सकते हैं। और वजह यही है कि अमेरिकी सदर की जानिब से इलेक्शन में भरपूर मुहिम चलाई गई, ख़ास तौर पर उन रियासतों में जिन्हें स्विंग स्टेट्स बोला जाता है। पेंसिल्वेनिया समेत दीगर 5 रियासतें ऐसी हैं जहाँ के अवाम वोटिंग में अपनी तरजीहात बदलते रहते हैं, यानी कभी भी इनकी जो राय है वो किसी दूसरे के हक़ में जा सकती है। इन इंतखाबात में इन रियासतों में आखिरी लम्हात तक ख़ास तवज्जो दी गई है। वस्त मुद्दती इंतखाबात में दोनों पार्टीज़ ने किन तरजीहात को अपनाते हुए वोट की अपील की है, यानी लोगों के लिए अट्रैक्शंस क्या थी जब ये लोगों से वोट के लिए कह रहे थे कि आप हमें वोट कीजिए, और कौन सी ऐसी रियासतें हैं नाज़रीन जो इलेक्शन के नताइज बदल सकती हैं और इन इंतखाबात के नताइज का असर अमरीका पर कैसे पड़ने वाला है, वो यहाँ की सियासत को कैसे मुतासर कर सकता है रिजल्ट। ये सारी चीज़ें हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, हम उनसे जानेंगे। हमारे पास एक पैकेज मौजूद है, रिपोर्ट मौजूद है, पहले वो रिपोर्ट आपको दिखाते हैं। अमेरिका में वस्त मुद्दती इंतखाबात का दिन आ पहुंचा है। करोड़ों अमरीकी शहरी ऐवान नुमाइंदगान की तमाम 435 नशिस्तों और सेनेट की 100 में से 35 सीटों के लिए अपना हक रायदही इस्तेमाल करेंगे। 4 करोड़ 20 लाख से ज्यादा वोटर ज़ाती तौर पर या बजरिया डाक इंतखाबात में पहले ही वोट का हक इस्तेमाल कर चुके हैं। मिड टर्म इलेक्शन सदारती इंतखाब के 2 बरस बाद और आइंदा सदारती इलेक्शन से 2 बरस पहले मुनक़िद किया जाता है, इसलिए इसे मिड टर्म या वस्तुल मुद्दती इंतखाबात कहा जाता है। अमरीकी कानून के तहत सेनेटर्स को बराह रास्त इंतखाबात के जरिए 6 बरस के लिए मुंतखब किया जाता है, लेकिन हर 2 साल बाद वस्त मुद्दती इंतखाबात में सेनेट की 1/3 सीटों पर इलेक्शन होते हैं। ज्यादातर अमरीकी रियासतों में ये वाज़ेह होता है कि कौन सी पार्टी यहाँ से बरतरी हासिल करके जीत सकती है, लेकिन अमरीका की कुछ रियासतें ऐसी हैं जो इंतखाबात के नताइज बदल सकती हैं। इन रियासतों को सॉन्ग स्टेटस कहा जाता है, जिसका मतलब है कि यहाँ की अवाम इलेक्शन में अपनी तरजीहात बदलते रहते हैं। यही वजह है कि डेमोक्रेटिक्स और रिपब्लिकन्स दोनों पार्टीज की जानिब से इन रियासतों को खास तवज्जो दी गई है। रियासत पेनिसिल्वेनिया में अमरीकी सदर जो बाइडन, साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा और रिपब्लिकन से ताल्लुक रखने वाले साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भरपूर मुहिम चलाई। ये वो रियासत है कि जिसने पिछले 4 सदारती इंतखाबात में एक पार्टी से दूसरी पार्टी की तरफ रुझान बदलकर इलेक्शन के नताइज बदले। इसके अलावा एरिजोना, मिशिगन, नेवाडा, जॉर्जिया और विस्कन्सिन भी ऐसी रियासतें हैं जो इलेक्शन के नताइज बदलने में इंतहाई अहम किरदार अदा कर सकती हैं। अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात को आमतौर पर सदर की कारकर्दगी पर रेफरेंडम समझा जाता है और तारीखी तौर पर इस इलेक्शन में हुक्मरान जमात की नशिस्तें कम होती हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक डेमोक्रेटिक पार्टी से ताल्लुक रखने वाले सदर बाइडन और उनकी जमात माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, इस्काते हमल तक रसाई और असलहे पर कंट्रोल के लिए कानून साजी जैसे उमूर पर इलेक्शन मुहिम चलाती आई है, जबकि क़दामत पसंद नजरियात की हामिल जमात इन उमूर पर मुख्तलिफ मौक़िफ़ रखती है।
रिपब्लिकन पार्टी की जानिब से मिड टर्म इलेक्शन में मईशत को मरकजी मसला बनाते हुए अमरीकी सदर बाइडन पर यह इल्जाम आयद किया गया है कि वो बढ़ती हुई महंगाई से तवज्जो हटाना चाहते हैं। इंतखाबात से कबल रिपब्लिकन उम्मीदवार सदर बाइडन की इमिग्रेशन पॉलिसियों को भी तनकीद का निशाना बनाते हुए मुल्क में रिकॉर्ड पनाहगुजीरों की आमद को उनकी नाकामी करार देते आए हैं। वस्त मुद्दती इंतखाबात में अगर डेमोक्रेटिक पार्टी के मुकाबले में रिपब्लिकन ज्यादा नशिस्तें हासिल करने में कामयाब होते हैं तो ऐवान में कानून साजी की समत का तयन करने का इख्तियार उन्हें मिल जाएगा। बिल्कुल जी, जो इंतखाब जीतेगा उसको क्या इख्तियारात मिलेंगे और जो ये इंतखाब हारेगा उससे कौन से इख्तियारात छिन जाएंगे, ये तो आपने इस रिपोर्ट में जाना। कुछ मज़ीद चीज़ें जान लेते हैं और इसके लिए हमें राबता किया है सबाहत ज़करिया साहिबा से। सहाफ़ी हैं, वॉइस ऑफ अमेरिका से मुंसलिक हैं, न्यूयॉर्क से बराह रास्त मुझे ज्वाइन कर रही हैं। उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सबाहत साहिबा। सबाहत साहबा बहुत शुक्रिया, पहले तो आप वक्त निकाल रही हैं मेरे शो के लिए। अच्छा सबाहत साहबा, यहाँ बैठकर जो चीज़ें हम तक पहुँच रही हैं, जो हम रिपोर्ट कर रहे हैं, अपने नाज़रीन को बता रहे हैं, वो सारी चीज़ें अपनी जगह, लेकिन आप चूँकि इस वक्त न्यूयॉर्क में मौजूद हैं, अमेरिका के अंदर मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ रियासतों में भी आपका आना जाना होगा, लाइव सारी सिचुएशंस आप तक बहुत बार आप पहुँचती होंगी। आप हमारे देखने वालों को क्या बता सकती हैं इस मिड टर्म इलेक्शन के हवाले से? क्या गहमा गहमी है, क्या रुझान दिखाई देता है आवाम का? जी, सबसे पहले तो ये है कि अमेरिका में पिछले दिनों जैसे कि पूरी दुनिया में हुआ कोरोना वायरस के बाद, उसके अलावा यूक्रेन रशिया की वॉर के बाद इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई एक बहुत बड़ा मसला है और अमेरिकियों ने बहुत अरसे से इस किस्म की महंगाई नहीं देखी, जिसकी वजह से इन्फ्लेशन का इशू रिपब्लिकन पार्टी के लिए ख़ास तौर पर, जैसे कि दुनिया भर में होता है कि जो हुकूमत में होती है पार्टी, ऑपोजिशन उसको उन चीज़ों पर चोट लगाने की कोशिश करती है जहाँ पर वो कमज़ोर रहे। तो इन्फ्लेशन एक बहुत बड़ा मसला है जिस हवाले से हम देख रहे हैं। यहाँ पर हमारी वोटर से भी बात हुई और उन्होंने भी महंगाई के ऊपर जो है वो बहुत ज़ोर दिया। उसके अलावा जो डेमोक्रेटिक वोटर्स हैं, जो ज़्यादातर जो है जिसको हम प्रोग्रेसिव वोटर्स कह सकते हैं अमेरिका में, उनका जो एक बहुत बड़ा मेजर कंसर्न रहा पिछले दिनों वो इसकात हमल अबॉर्शन के हवाले से रहा, जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, जिसमें कि इस वक्त कंजर्वेटिव मेजॉरिटी है, उसने अबॉर्शन राइट्स ख़त्म करके ये कहा कि ये मामला कोर्ट्स का मामला नहीं है, इसे कांग्रेस को हल करना चाहिए। तो चूंकि उन्होंने बॉल जो है वो कांग्रेस के कोर्ट में फेंक दी। आई एम रियली सॉरी, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है हमारे पास। ब्रेकिंग के बाद में दोबारा आपकी जानिब वापस आती हूँ। नाज़रीन, ब्रेक लेते हैं, एक ब्रेकिंग है उससे आपको आगाह करना। शरीफ शर्म-ए-शेख का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस रवाना हुए हैं। शर्म-ए-शेख के हवाई अड्डे पर वज़ीर-ए-आज़म को मिस्र और पाकिस्तानी सफारतखाने के आला नुमाइंदों ने अलविदा किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मिस्र का 2 रोज़ा अहम दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस रवाना हो गए हैं। अहम खबर से आपको आगाह करते चलें। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ शर्म-ए-शेख का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस रवाना हो गए हैं। शर्म-ए-शेख के हवाई अड्डे पर वज़ीर-ए-आज़म को मिस्र और पाकिस्तान के सफारती हुकाम ने रुखसत किया। आला मिस्री और पाकिस्तानी सफारतखाने के नुमाइंदों ने वज़ीर-ए-आज़म को अलविदा किया। आप इस वक्त मनाज़िर मुलाहिज़ा कर रहे हैं जिस वक्त वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ शर्म-ए-शेख के हवाई अड्डे पर मौजूद थे और वो आला मिस्री और पाकिस्तानी सफारतखाने के अफसरान जो है वो उन्हें अलविदा कह रहे थे और वो उस वक्त यहाँ पर मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ मिस्र के 2 रोज़ा दौरे के बाद वतन वापस रवाना हो गए हैं।
مناظر اس وقت آپ ملاحظہ کر رہے ہیں شرم الشیخ سے، جہاں وزیر اعظم محمد شہباز شریف شرم الشیخ کا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد وطن واپس روانہ ہوئے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف 7 سے 8 نومبر 2022 تک کوپ 27 میں شرم الشیخ کلائمیٹ امپلیمنٹیشن سمٹ میں شرکت کرنے کے لیے شرم الشیخ میں موجود تھے۔ انتہائی اہم ان کا یہ 2 روزہ دورہ تھا، جس کے دوران وزیر اعظم نے کئی اعلیٰ سطحی تقریبات میں شرکت کی، 2 طرفہ ملاقاتیں کی اور بین الاقوامی میڈیا سے بھی انہوں نے اس دوران ملاقات کی۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف شرم الشیخ کا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ شرم الشیخ کے ہوائی اڈے پر مصر اور پاکستان کے سفارتی حکام نے وزیر اعظم کو الوداع کیا۔ یہ اسی وقت کے مناظر ہیں جو اس وقت آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر ملاحظہ کر رہے ہیں۔ 2 روزہ دورے کو انتہائی اہمیت حاصل ہے وزیر اعظم کے، جہاں پر انہوں نے اپنے اس دورے کے دوران کئی اعلیٰ سطحی تقریبات میں شرکت بھی کی، 2 طرفہ ملاقاتیں بھی ہوئیں۔ ان کے ساتھ اس دورے میں وزراء خارجہ امور، موسمیاتی تبدیلی، اطلاعات کے علاوہ وزارت خارجہ کے وزیر بھی تھے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ موسمیاتی سربراہی اجلاس میں وزیر اعظم نے ناروے کے وزیر اعظم کے ساتھ مل کر موسمیاتی تبدیلی اور کمزور کمیونٹیز کی پائیداری پر ایک اعلیٰ سطحی گول میز مباحثے کی شریک صدارت بھی کی۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف مصر کے دورے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے ہیں۔ 2 روزہ ان کا دورہ تھا مصر میں شرم الشیخ ایئرپورٹ سے۔ اس وقت آپ یہ مناظر ملاحظہ کر رہے ہیں جس وقت وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو اعلیٰ مصری اور پاکستانی سفارت خانے کے افسروں نے الوداع کیا۔ ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے نمائندے نوید اظہر موجود ہیں۔ نوید، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی بالکل، وزیر اعظم ایک انتہائی کامیاب دورہ جو ہے وہ کرنے کے بعد روانہ ہوئے ہیں، اور آج ان کا دن بھی بڑا انتہائی مصروف رہا، اور کوپ 27 میں پاکستان نے اپنا موقف بھرپور طور پر اجاگر کیا اور دنیا کو بتایا کہ جو کاربن زیادہ پروڈیوس کرنے والے ملک ہیں ان کی وجہ سے جو دنیا میں مسائل پیدا ہو رہے ہیں، پاکستان اس سے کتنا زیادہ متاثر ہو رہا ہے، اور سیلاب سے 3 کروڑ سے زائد لوگ جو ہیں وہ متاثر ہوئے ہیں۔ اور وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی یہ ماحولیاتی تبدیلی کے حوالے سے جو ڈپلومیسی ہے اس میں بھرپور طور پہ پاکستان کا موقف دنیا نے سنا اور اس کو مکمل طور پہ اس کو انڈورس بھی کیا۔ آج کے دن کے حوالے سے ساری دن کی جو تفصیلات ہیں وہ ہم اپنے ناظرین کو بتاتے رہے ہیں۔ تو اب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم اپنا دورہ مکمل کر کے واپس روانہ ہوئے ہیں، اور ہوائی اڈے پہ ان کو قطر اور پاکستان کے جو سفارتی حکام ہیں انہوں نے انہیں رخصت کیا ہے۔ جی نوید، یہ بھی بتاتے چلیے گا کہ موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان کا موقف تمام عالمی برادری کے سامنے رکھا ہے، اس کے بڑے مثبت نتائج بھی برآمد ہوئے، اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ آج کے ان کا جو کلیدی خطاب تھا اس میں بھی انہوں نے یہی کہا کہ دنیا کو اس چیز کا ادراک کرنا چاہیے کہ ان کی وجہ سے جو مسائل درپیش آ رہے ہیں، اور دنیا میں اس وقت ماحولیاتی مسائل سے جو 3rd ورلڈ کنٹریز جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، اور ان کے پاس اتنے ریسورسز، اتنے وسائل ان کے پاس نہیں ہیں کہ وہ اپنے وسائل کے ساتھ مسائل کو کاؤنٹر کریں۔ تو دنیا کو چاہیے کہ زیادہ کاربن پروڈیوس کرنے والے ملک جو ہیں اس میں اپنا حصہ ڈالیں۔ انہوں نے بتایا کہ پاکستان میں 3 کروڑ سے زائد افراد متاثر ہوئے ہیں، اور کھڑی فصلیں جو ہیں وہ ہزاروں لاکھوں ایکڑ پہ وہ تباہ ہوئی ہیں، اور پاکستان نہ صرف یہ کہ ان لوگوں کی دیکھ بھال کے لیے اخراجات کر رہا ہے بلکہ گندم اور پام آئل اور دیگر جو ضروریات ہیں جو اس زمین کے اوپر پروڈیوس ہونی تھی اس کے لیے بھی اپنا قیمتی زر مبادلہ خرچ کرنے جا رہا ہے۔ تو دنیا کو ان مشکلات کو سمجھتے ہوئے پاکستان کی مدد کرنی چاہیے۔ جی بہت شکریہ محمد نوید اظہر، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ناظرین، وزیر اعظم محمد شہباز شریف شرم الشیخ کا 2 روزہ دورہ مکمل کرنے کے بعد وطن واپس روانہ ہو گئے۔ ناظرین، یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین۔
वेलकम बैक जी। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे अमेरिका में होने वाले मिड टर्म इलेक्शंस के हवाले से, और बात हम कर रहे थे सबाहत साहिबा से, सबाहत ज़करिया साहिबा से, जो कि मुंसलिक हैं वॉइस ऑफ अमेरिका से, बराह रास्त हमें न्यूयॉर्क से आगाह कर रही थी कि इस वक्त वहाँ क्या सिचुएशन है। सबाहत, अगर आपको मेरी आवाज़ आ रही है तो पहले तो बहुत माजरत, आपको हमें वेट पे डालना पड़ा, होल्ड पे डालना पड़ा, एक ब्रेकिंग थी हमारे पास, वो नाज़रीन से शेयर करना थी। अब हम वापस आ चुके हैं, प्लीज़ आप कंटिन्यू कीजिएगा, आप क्या फरमा रही थी? जी, तो मैं कह रही थी कि एक बहुत बड़ा मसला जो इस इलेक्शंस का है वो अबॉर्शन राइट्स के हवाले से, इसकात हमल के हवाले से है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ अमेरिका जो कि रिपब्लिकन दौर में, जिसमें कंजर्वेटिव जस्टिसेस जो हैं वो ज़्यादा शामिल हो चुके हैं, उसने अबॉर्शन के इशू को जो है वो कांग्रेस की तरफ फेंक दिया। उसने कहा कि ये पहले जो है यहाँ पर कोर्ट्स के ज़रिए इस इशू का मसले को हल किया जाता था, लेकिन ये कोर्ट्स का नहीं है, इसे कांग्रेस को हल करना होगा। इस वजह से ये इंतखाबात बहुत ही अहम हैं, क्योंकि अगर डेमोक्रेट्स जो हैं वो ये नहीं जीत पाते तो जाहिर है कि कंजर्वेटिव मेजॉरिटी अबॉर्शन के राइट्स को मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर देगी। इसके अलावा इन्फ्लेशन, इमिग्रेशन का भी बहुत बड़ा इशू चल रहा है अमेरिका में, जहाँ पर हज़ारों की तादाद में ऐसे लोग अमेरिका के बॉर्डर से दाखिल हुए हैं पिछले चंद महीनों में, जिन्होंने फ्लोरिडा और कुछ रिपब्लिकन रियासतों में पनाह लेने की कोशिश की, लेकिन वहाँ के गवर्नर ने, फ्लोरिडा के गवर्नर ने ख़ास तौर पर उनको बसों में बिठाकर वाशिंगटन डीसी और न्यूयॉर्क भेज दिया, जो कि डेमोक्रेटिक स्ट्रॉन्ग होल्ड है जिनका। तो ये सारे मामले, उसके अलावा ऑब्वियसली आपको मालूम है दुनिया भर में लोगों को इस हवाले से बहुत तशवीश भी रहती है, वो अमेरिका में जो गन्स का इशू है और जो शूटिंग, बिल्कुल गन वायलेंस और शूटिंग, स्कूल शूटिंग्स का भी इशू है, उसके हवाले से भी ये इंतखाबात बहुत अहम हैं। सो जैसा कि आपको पता है कि जब प्रेसिडेंट जो हैं वो डेमोक्रेटिक पार्टी के हों तो उनके लिए अपने बोल्स्टर करने के लिए, अपनी पावर्स को, किसी किस्म की राइट्स को, किसी किस्म के बिल्स को आगे ले जाने के लिए बैकिंग चाहिए होती है कांग्रेस की। तो इस वक्त ये बहुत ही अहम मोड़ है प्रेसिडेंट जो बाइडेन की। ठीक है, अच्छा, ये सारी चीज़ें जो अवामी राय को तब्दील कर सकती हैं या कर चुकी हैं, इनका सबाहत आपने जिक्र किया, लेकिन मैं चाहूँगी कि कुछ हम जो इंटरनेशनल अफेयर्स हैं उन पर भी अगर हम बात कर लें, हम थोड़ा खारिजा पॉलिसी पे बात कर लें। अमेरिका की बहुत सारे ममालिक के साथ हमने देखा है कि अब बाइडन के दौर में ताल्लुकात बेहतर हुए और बहुत सारे ममालिक से ताल्लुकात जो हैं वो ख़राब होते हुए मैं दिखाई दिए। मैं चाइना की बात करना चाह रही हूँ। तो ये जो खारिजा पॉलिसी होती है ये भी मैटर करती है वोटर के लिए, वो इस चीज़ को भी देखते हैं कि किस मुल्क से क्या हमारे मुल्क के ताल्लुकात बनने चाह रहे हैं, या इससे उसको कोई लेना देना नहीं है, अपने मसाइल से उसको गरज है? डेमोक्रेट्स का तो पर्टिकुलरली जो है फॉरेन पॉलिसी से बहुत ज़्यादा नहीं होता इंटरेस्ट। रिपब्लिकन्स का चाइना के हवाले से जो है, जॉब्स के हवाले से होता है कि हमारी जॉब्स हैं वो मुल्क से बाहर चली गई हैं, और इस किस्म के ज़्यादातर वोटर आप अगर देखें तो अमेरिका में भी और शायद दुनिया भर में ज़्यादातर वो इंटरनल इश्यूज़ के ऊपर ही वोट करते हैं। सो फॉरेन पॉलिसी का आम वोटर्स का से कोई ख़ास लेना देना नहीं होता, और जब तक कि डायरेक्ट जंग में ना चला जाए मुल्क, और इस वक्त क्योंकि इस किस्म के कोई हालात नहीं हैं तो इसलिए फॉरेन पॉलिसी इतना बड़ा आम वोटर के लिए इशू नहीं है। ठीक है, ये अहम इशू नहीं है। जो अवामी इश्यूज़ हैं जिनका आपने जिक्र किया, जैसे कुछ लॉज को लेकर तरमीम वहाँ के लोग चाहते हैं जो नहीं हो पा रही हैं, ख़ासतौर पर गन लॉज हैं, अबॉर्शन लॉज हैं। बहुत शुक्रिया सबाहत, एक बार फिर से माजरत, आपको हमने वेट पे भी डाला, लेकिन उसके बावजूद आप हमारे साथ मौजूद रहीं और आपने आगाह किया न्यूयॉर्क की सूरत हाल से। सबाहत ज़करिया हमारे साथ मौजूद थी। अब मैं बात करने जा रही हूँ जी, सीनियर सहाफ़ी हैं, वॉइस ऑफ अमेरिका ही से मुंसलिक हैं, लेकिन ये न्यूयॉर्क में नहीं हैं, ये रियासत मिशिगन में मौजूद हैं, और नाम है इनका आफ्ताब बोरका साहब। बहुत ही नामवर सहाफ़ी हैं, उन्हें वेलकम करते हैं अपने शो में। आफ्ताब साहब बहुत शुक्रिया। और आफ्ताब, सवाल मेरा आपसे ये है, मिशिगन का जब हम जिक्र करते हैं तो हम सभी जानते हैं कि यहाँ ये वो रियासत है जहाँ मुसलमानों की एक बहुत बड़ी तादाद क़याम रखती है, मुकीम है। तो आपको लगता है कि यहाँ की जो मुस्लिम अक्सरियत है वो किस पार्टी को वोट कर रही होगी, और उसके क्या रीज़न्स हो सकते हैं, क्या वजूहात हो सकती हैं? जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ अमेरिकी रियासत मिशिगन के शहर डियरबोर्न में, जहाँ पर मुस्लिम मेजॉरिटी काफ़ी है। यहाँ पर एक हाई स्कूल के बाहर पोलिंग स्टेशन बना हुआ है। यहाँ पे कवानी के मुताबिक ऑब्वियसली आप पोलिंग स्टेशन के अंदर से जो है वो किसी किस्म की वीडियो या कवरेज नहीं कर सकते। तो यहाँ पे जो इश्यूज
ووٹرز کے سامنے ہے ریاست میشیگن میں فی الحال، وہ ایک امریکہ میں پچھلے کچھ عرصے سے ابورشن کے حوالے سے ایک نیشنل ڈیبیٹ چل رہی تھی، تو اس پہ ایک کوشچن ہے یہاں کے بیلٹس پہ کہ یہاں کے جو شہری ہیں وہ اس کو کس نظریے سے دیکھتے ہیں، کیا ابورشن کے رائٹ کو سپورٹ کرتے ہیں یا اس کے خلاف میں، تو ایک سوال ان کے سامنے سب سے بڑا ہے۔ دوسرا، یہاں پر مڈ ٹرم چونکہ الیکشن ہے تو جو ایک نیشنل ٹیمپریچر ہوتا ہے امریکہ میں وہ یہاں پہ بھی دیکھا جاتا ہے، اور دونوں پارٹی کے سپورٹرز جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں۔ اور اگر میشیگن کے ہسٹوریکل ریزلٹس کی طرف دیکھا جائے تو پچھلے 2 الیکشن میں یہاں پر لاسٹ جو الیکشن ہوا تھا اس میں ڈیموکریٹک کینڈیڈیٹ ابھی جو کرنٹ پریزیڈنٹ ہے امریکہ کے پریزیڈنٹ بائیڈن، انہوں نے اس اسٹیٹ کو جیتا تھا۔ اس سے پہلے ریپبلکن جو پریزیڈنٹ تھے ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے اس اسٹیٹ کو جیتا تھا۔ تو اس کو نظر رکھتے ہوئے میشیگن کے جو ریزلٹس ہیں ان کی ہسٹری کو دیکھتے ہوئے دونوں پارٹیز کا یہاں پہ جو ہے سخت مقابلہ رہا ہے، اور اسی کو دیکھ کر اس الیکشنز کو بھی لوگ اسی نظریے سے دیکھ رہے ہیں۔ باقی جو لوکل یہاں پہ ایشوز ہیں وہی یہاں کے لوکل کینڈیڈیٹس ہیں جو مختلف پارٹیز کو یا تو ڈیموکریٹ سے یا ریپبلکن سے سپورٹ کر رہے ہیں، تو وہ بھی نیشنل ٹیمپریچر جو ہے وہ یہاں پہ ٹرانسلیٹ ہوتا ہے، یہاں پہ لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ ایک اور بڑا ایشو جو میشیگن میں یہاں کے ووٹرز فیس کر رہے ہیں وہ یہ کہ یہاں کے جو حکومتی اہلکار ہیں ان کی ٹرم لمٹس پر بھی ایک سوال ہے کہ کیا ان کی جو مدت ہے اسمبلیوں میں یا پبلک آفیسز میں کیا وہ ان لمیٹڈ ہونی چاہیے یا ان پر ایک سیٹ لمٹ ہونی چاہیے کہ خاص عرصے وہ اپنی جو ہے ٹرم لمٹ وہ کر کے ان کے بعد کسی بھی پبلک آفس میں ان کو داخلہ نہیں ملنا چاہیے۔ تو یہ سوال بھی یہاں پر ووٹرز کا سامنا ہے ووٹرز کے۔ بہت شکریہ آفتاب بورکا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ بہت شکریہ آفتاب، آپ نے وقت نکالا اور ہمیں کیا صورتحال ہے اس وقت ووٹنگ کو لے کر اس سے آپ نے آگاہ کیا۔ اچھا جی، ہم نے سوچا کہ جہاں دیگر ریاستوں کی بات ہو رہی ہے تو واشنگٹن کو کس طرح سے نظر انداز کیا جا سکتا ہے، تو واشنگٹن سے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی ہیں، وائس آف امریکہ ہی سے منسلک ہیں، اسد اللہ خالد صاحب، ان سے بات کرتے ہیں، ویلکم کرتے ہیں۔ السلام علیکم اسد صاحب۔ وعلیکم السلام جی۔ اسد، بہت شکریہ، پہلے تو آپ وقت نکال رہے ہیں میرے شو کے لیے۔ اچھا اسد، آپ کے بھی علم میں ہم بھی جانتے ہیں کہ ماضی کے مقابلے میں اب کی بار جو پاکستانی امریکنز ہیں ان الیکشنز میں بھرپور دلچسپی لے رہے ہیں۔ ابھی تک تو ایسا ہی دکھائی دیتا ہے، ٹرن آؤٹ تو خیر بعد میں سامنے آ ہی جائے گا، لیکن ہم یہ جانتے ہیں کہ ان پاکستانیوں میں زیادہ تر پیشے کے اعتبار سے ڈاکٹر ہیں، اور اہم ترین اور تاریخی معرکہ آپ بھی جانتے ہیں، ہمیں بھی معلوم ہے، ڈاکٹر آصف محمود صاحب نے سر انجام دیا ہے۔ اب ذرا یہ بتا دیجیے گا کہ ڈیموکریٹس کی گڑھ ریاست جو ہے کیلیفورنیا، وہاں بھی بائیڈن اس وقت زیادہ مقبول نہیں ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیلیفورنیا کی اگر ہم صرف خاص طور پر بات کریں تو وہاں سے کون سا امیدوار ہے جو ٹف ٹائم دے سکتا ہے کسی بھی ایک پارٹی کو؟ دیکھیں، ابھی تک جو پولز سامنے آئے ہیں، آف کورس ہم شاید اس طرح سے اگر اس کو دیکھنا شروع کریں تو پولز میں تو یہی سمجھ آ رہا ہے کہ ابھی تک جو ہے وہ ڈاکٹر آصف کی جو سچویشن ہے وہ اسٹرانگ ہے اگین، لیکن کیلیفورنیا جو ہے وہ کنسیڈرنگ جس طرح سے آپ نے مینشن کیا کہ ایک گڑھ ہے، خاص طور پہ جس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ بائیڈن یا ڈیموکریٹس کی ریاست ہے جس پہ سب سے زیادہ ان کو آج تک سیٹس ملتی رہی ہیں، اور وہ ایک بہت اہم بلو اسٹیٹ سمجھی جاتی ہے۔ تو اس کانٹیکس میں ڈاکٹر آصف کی پوزیشن تو کافی اسٹرانگ ہے، لیکن اس سب کے باوجود جو ابھی تک کے تجزیے ہیں، جب تک فائنل ووٹنگ نہیں آتی، ٹرن آؤٹ پہ خاص طور پہ کویسچنز ہیں جو کہ ابھی تک ریز ہو رہے ہیں۔ مڈ ٹرم الیکشنز میں نارملی ٹرن آؤٹ اگر ہم دیکھیں تو اس طرح سے نہیں رہتا۔ سب سے زیادہ جو ٹرن آؤٹس تھے پچھلے جو صدر ٹرمپ کے دور میں جو مڈ ٹرم الیکشنز تھے ان میں ہمیں کافی میجر ٹرن آؤٹ دیکھنے کو ملا جو کہ آلموسٹ 50% تھا۔ لیکن اس میں جس طرح سے آپ مسلم ووٹرز کا حوالہ دے رہی تھیں، پاکستانی ووٹرز کا جو آپ حوالہ دے رہی ہیں، مسلم ووٹرز خاص طور پہ جو ہمیں ایک ٹرینڈ ملنا شروع ہوا پچھلے، اگر ہم 3 سے 4 اپنے پروگرام میں بھی اسی کانٹیکس میں بات کر رہا تھا کہ اگر ہم پچھلے 4 الیکشنز یا 4 سے 5 الیکشنز انفیکٹ دیکھتے ہیں تو مسلم ووٹرز کا ٹرن آؤٹ بڑھا ہے، تقریباً 70% سے زیادہ، 71% تک جو ہے وہ مسلم ووٹرز کا ٹرن آؤٹ ہے، جو کہ نارملی اس سے پہلے ہمیں اس طرح سے دیکھنے کو نہیں ملتا تھا، اور ایوریج جو ٹرن آؤٹ ہے امریکہ میں اس سے تقریباً 4% زیادہ ٹرن آؤٹ جو ہے وہ ہمیں مسلم ووٹرز کی طرف سے دیکھنے کو مل رہا ہے۔ تو ایک ابھی ووٹنگ چونکہ جاری ہے، اور جس طرح سے میل ان بیلٹ آف کورس ایک اہم ووٹ ہے امریکہ کا، اور خاص سے زیادہ ووٹس اس میں بھی کاسٹ ہوتے ہیں، تو ریزلٹس آنے میں تو شاید ابھی کمپائل ہونے میں ٹائم لگے گا، خاص طور پہ ان ریاستوں میں جہاں پہ میل ان بیلٹ بہت زیادہ تعداد میں کاسٹ ہوئے ہیں، اور اس سب سے بڑھ کے ایک جو پورا پروسیس جہاں پہ جو سوئنگ اسٹیٹس کہی جاتی ہیں، جہاں پہ سب سے زیادہ ٹف کمپٹیشن ہوگا، پینسلوینیا بینگ ون آف دیم، ایریزونا ہے، جارجیا ہے، ان ساری اسٹیٹس میں جو فائنل جو ریزلٹس ہم دیکھ سکیں گے شاید اس میں ہمیں کچھ دن لگیں، کل تک ہمیں اس پہ بہت کلیئرٹی نہیں ملے گی۔ تو سینٹ اور ڈیفینیٹلی
ایوان زیریں یا ہم اس کو ایوان نمائندگان اگر کہہ سکتے ہیں، ہاؤس کہتے ہیں امریکہ میں ہم موسٹ آف دا ٹائمز اس کو، تو یہ دونوں جو ہیں کافی حد تک اس وقت ٹف کمپٹیشن ہے. لیکن جتنے بھی اگر ہم ریسرچ سرویز دیکھتے ہیں، ایگزٹ پولز دیکھتے ہیں، اس میں ابھی تک سمجھا جا رہا ہے کہ ریپبلکنس کو جو ووٹنگ اس میں اوور آل جو ہے ایج ایک ہے اوور آل بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی وجہ سے جو پچھلے 2 سال میں پالیسیز رہیں، اور مہنگائی بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے امریکہ میں بھی، چونکہ ڈیفینیٹلی پاکستان کی آڈینس اس کے ساتھ کنیکٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، کچھ ریاستوں کے بارے میں اگر ہم بات کر سکیں، کچھ اور ریاستوں کے حوالے سے ہم تک جو اطلاعات ہیں یہاں پاکستان میں چونکہ موجود ہیں کہ پینسلوینیا کو لے کر بہت زیادہ ٹائم انویسٹ کیا گیا ہے، بہت زیادہ سوچا گیا ہے، کیونکہ وہاں پر یہ دکھائی دیا ان لوگوں کو کہ وہاں کا رزلٹ جو ہے وہ زیادہ میٹر کرتا ہے. لیکن کیا کچھ اور بھی امریکہ کی ریاستیں ہیں جو واقعتاً میٹر کر رہی ہوں گی اور رزلٹ کو تبدیل کر سکتی ہیں؟ جی بالکل. پینسلوینیا کی تو خاص طور پہ ایک اہم بات یہ ہے کہ پینسلوینیا کی ریاست میں اس وقت جو ریپبلکن کینڈیڈیٹ ہیں وہ مسلم ہیں، ایک ٹرکش نژاد مسلم ہیں، جو کہ ٹرکش امریکن مسلم ہیں، جو کہ یہ کانٹیسٹ کر رہے ہیں اگینسٹ دا ڈیموکریٹ. تو وہ کافی امپورٹنٹ ہے. ابھی یہ دیکھنا باقی ہے کہ فائنل ہمیں ٹرن آؤٹ کے بعد کیا ریشو دیکھنے کو ملتی ہے کہ مسلم ووٹرز کو کس حد تک وہ جو یوزلی جو اب تک کا ٹرینڈ ہے اس میں ڈیموکریٹس زیادہ تر مسلم ووٹرز جو ہیں وہ ڈیموکریٹس کے ساتھ ہوتے ہیں، ڈیموکریٹ پارٹی کے ساتھ ہوتے ہیں. لیکن اس پورے اگر ہم کانٹیسٹ میں دیکھتے ہیں، اس بار کے الیکشنز میں دیکھتے ہیں، تو ریپبلکنس نے بھی کافی حد تک مسلم کینڈیڈیٹس لے کے آئے ہیں سامنے، ان کو کیمپین میں بھی شامل کیا ہے، اور اوور آل ایک سلسلہ جو بنتا ہوا نظر آتا ہے اس میں اس ووٹ کو کافی امپورٹنس دی جا رہی ہے. سو ہیونگ سیڈ دیٹ، پینسلوینیا ایک بڑی ریاست ہے. اس کے بعد سب سے زیادہ رول جو ہے وہ ہم دیکھیں گے کہ وسکانسن پلے کر سکتا ہے، نیواڈا پلے کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جارجیا اور ایریزونا کافی امپورٹنٹ ہو گئی ہیں، خاص طور پہ پچھلے الیکشنز کے بعد، جن کو اس سوئنگ سٹیٹس تو سمجھا جاتا تھا، لیکن اب بہت کٹ تھروٹ کمپٹیشن ہوگا ان سبھی ریاستوں میں. اور وہاں پہ اگر ہم اوور آل اینالائز کریں کہ سچویشن آن دا گراؤنڈ کیا ہے، تو سب جگہ پہ ایک جو خاص طور پہ پالیسی ہے، ابھی جو ریسنٹلی ہم نے دیکھا رو ورسز ویڈ جو ایک ڈیسیژن آیا جو ابارشن رائٹس کے حوالے سے ہے، اس پہ کافی حد تک جو ہے ڈیموکریٹس اپنی جو کیمپینز ہیں وہ آگے بڑھا رہے ہیں. ایٹ دا سیم ٹائم جو کنزرویٹو سائڈ سمجھی جاتی ہے ریپبلکنس کی، وہ اس کے اگینسٹ ہیں. تو وہاں پہ شاید ان ایشوز پہ اگر ہم دیکھتے ہیں، لیکن مہنگائی کے معاملے میں سب سے زیادہ بینیفٹ جو ہے وہ ریپبلکنس کو ان پوری ووٹنگز میں ملتا ہوا نظر آتا ہے. مہنگائی ڈیموکریٹس کو نقصان دے سکتی ہے، لیکن دیگر معاملات کی اگر بات کریں تو اس میں کہیں نہ کہیں ریپبلکن کو نقصان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. دعوے سے تو ظاہر نہیں کہا جا سکتا ہے آبویسلی، جس طرح سے آپ نے فرمایا. بہت شکریہ اسد اللہ خالد، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے واشنگٹن سے، اور ہمیں آگاہ کر رہے تھے کہ ان الیکشنز کو لے کر کون کون سی ریاستیں اہم ہیں، کون کون سے مدعے، کون کون سے معاملے اہم ہیں اس وقت امریکی عوام کے لیے. ظاہر ہے ووٹ انہی کو کاسٹ کرنا ہے، ووٹ کاسٹ کیا بھی جا رہا ہے ارلی ووٹنگ کے ذریعے. ظاہر ہے وہاں پہ ایک سسٹم ہے، آپ چاہیں تو آپ اپنا ووٹ جو ہے اس کو پوسٹ کر سکتے ہیں. بالکل اسی طرح سے ناظرین جو ہمارے نہیں جانتے ہیں، جو کسی ایسے علاقے سے ہمیں دیکھ رہے ہیں، کیونکہ ظاہر ہے پی ٹی وی دور دراز علاقوں میں دیکھا جاتا ہے، تو جیسے ہم کچھ عرصہ پہلے ابھی بھی بہت سارے لوگ جیسے کسی کو خط ہم پوسٹ کیا کرتے تھے، اس طرح سے یہ ووٹ بھی وہاں پر ڈالا جا سکتا ہے، بھجوایا جا سکتا ہے، اور یہ بھجوایا جا رہا ہے. اسی لیے کہا جا رہا ہے کہ ریزلٹس کمپائل کرنے میں تھوڑا ٹائم لگ سکتا ہے امریکہ کے مڈ ٹرم الیکشنز کو لے کر. اچھا جی، مجھے جوائن کر رہے ہیں ابھی امریکہ سے ہمارے سینئر صحافی، اکثر ہمارے ساتھ ہماری ریکویسٹ پر موجود ہوتے ہیں. نام ہے ان کا فیض الرحمان صاحب، واشنگٹن ڈی سی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، سینئر صحافی ہیں. انہیں ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم فیض صاحب. وعلیکم السلام اسما، تھینک یو ویری مچ. ہم نے مختلف نمائندگان سے بات کی ہے، وائس آف امریکہ کے مختلف لوگ ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ہم چاہیں گے کہ تھوڑا سا آپ سے ہم فیض حاصل کر سکیں، آپ سے ہم سمجھ سکیں کہ کتنے اہم ہیں یہ الیکشنز امریکہ کے لیے. بہت بہت شکریہ ونس اگین. اسما، ویسے تو امریکہ کے تمام الیکشنز، جب بھی الیکشنز ہوتے ہیں یہی کہا جاتا ہے کہ دس از دا موسٹ امپورٹنٹ الیکشن آف مائی لائف اور یور لائف. لیکن واقعتاً اس وقت بہت سی چیزیں ایسی ہیں، حالانکہ مڈ ٹرم الیکشنز ہیں، لیکن اس وقت چونکہ بیلنس میں ہے معاملہ جو کانگریس کا آن بوتھ سائڈس، سینٹ اور جو ایوان نمائندگان ہے، ان دونوں کی اکثریت اس وقت ریپبلکنز کے ہاتھ میں جا سکتی ہے. اور اگر ریپبلکنز نے، جیسا یہ کہا جا رہا ہے، اگر وہ کنٹرول لے لیا کانگریس کا، تو بڑی ہی دور اندے مطلب مانومنٹل چینجز اس میں آ سکتی ہیں پالیسی میں اور یہاں کے حالات میں. اور ہمارے ریجن کے لحاظ سے جو ایک سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں ایک فرق پڑ سکتا ہے،
रिपब्लिकन्स ने ये कहा है कि अगर उन्होंने हाउस की यानी ऐवान नुमाइंदगान में उनकी अक्सरियत आ गई और उनका स्पीकर आ गया और मौजूदा स्पीकर नैन्सी पेलोसी फारिग हो जाती हैं, तो वो 3 काम करेंगी, जिनमें से एक काम ये है कि बाकायदा अफ़गानिस्तान पर तहक़ीक़ात होंगी। अगर अफ़गानिस्तान से जो विड्रॉल है जो कि बाइडेन साहब ने बहुत जल्दी में किया था, अगर उसकी बाकायदा यहाँ पर हियरिंग्स होती हैं कांग्रेस में, तो आप समझ सकती हैं कि वो उसमें कौन कौन सी बातों से पर्दा उठ सकता है और ख़ुद हमारे रीजन और पाकिस्तान के हवाले से कौन सी बातें उसके सामने आ सकती हैं। तो ये मैं जो एक रीजनल रेलेवेंस की जो बात कर रहा हूँ, तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। इसके अलावा इमिग्रेशन है। दूसरा जो अहम जो एक नुक्ता है खुसूसन सीनियर सिटीजन्स के लिए और जो गरीब फैमिलीज़ हैं उनके लिए, कि जो मेडिकेयर है यानी जो गवर्नमेंट स्पॉन्सर्ड हेल्थ केयर सिस्टम है, उसमें काफ़ी बजट कट्स लग सकते हैं। जो सोशल सिक्योरिटी जो असिस्टेंस जो दिया जाता है यहाँ के मुख्तलिफ लोगों को, खुसूसन सीनियर्स को, उसमें काफ़ी बजट कट्स लग सकते हैं। और जो इमिग्रेशन का मामला है, कुछ थोड़ी बहुत ईज़ हुई थी, तो इमिग्रेशन के जो कवानीन हैं उन पर भी जो है एक रिव्यू किया जा सकता है। तो ये 3-4 एक ऐसे अहम पॉइंट्स हैं जो मैं समझता हूँ कि ख़ुद हमारे अपने रीजन के लिहाज से काफ़ी अहम है और उसका असर इसका बहरहाल एक असर पड़ेगा ना सिर्फ अमेरिका की सियासत पर बल्कि दुनिया की दूसरी ममालिक पर भी। अच्छा, यानी हम इससे ये मायने लें आपकी इस बात से कि जो खारिजा पॉलिसी है, फॉरेन पॉलिसी जो है, वो भी इससे मुतासिर हो रही होगी? यानी अगर इसमें रिपब्लिकन्स को ज़्यादा अक्सरियत हासिल हो जाती है तो फिर हम कुछ आइंदा आने वाले दिनों में देख रहे होंगे कि कुछ ममालिक को लेकर उनकी पॉलिसी तब्दील हो रही हो, उनके फैसले तब्दील हो रहे हों, ऐसा है फैज साहब? जी देखिए, असमा खारजा पॉलिसी तो बहरहाल ज़ाहिर है वाइट हाउस का डोमेन है, वही उसका तयन करते हैं, लेकिन जो उससे जो अटैच्ड कई चीज़ें हैं जिसमें इमदाद बहुत बड़ी एक चीज़ है, जो फॉरेन एड, और फिर जो खुसूसन जो मेजर अपॉइंटमेंट्स होते हैं इनके दफ्तर खारजा में एम्बेसडर्स का और दूसरे जो ख़ास मामले खुसूसी का, तो उनकी तमाम की मंजूरी जो है वो सेनेट से और कांग्रेस से ली जाती है। तो ज़ाहिर है कि इसमें आपको बहुत सा डिले नज़र आएगा, जो उनके यानी रिपब्लिकन्स के लिहाज से वो समझते हैं कि तो वो रोड़े अटका सकते हैं, वो चीज़ों को डिले कर सकते हैं। तो बहरहाल एक फ्रस्ट्रेशन होगा। और हमको ये नहीं भूलना चाहिए कि इस वक्त इलेक्शंस में, हालांकि देखिए 2 साल हो चुके हैं यानी उनको हारे हुए हमारे साबिक सदर ट्रम्प साहब को, लेकिन उसके बावजूद भी आज भी उनका एक बहुत बड़ा इसमें हिस्सा है, एक बहुत बड़ा फैक्टर है ट्रम्प का। वो तमाम जो कैंडिडेट जो सेनेट के लिए और कांग्रेस जो ऐवान नुमाइंदगान के लिए लड़ रहे हैं, उनमें अक्सर वो लोग आगे जा रहे हैं जिनको ट्रम्प ने एंडोर्स किया है। और इसमें एक बहुत बड़ी मिसाल जो पेंसिल्वेनिया में, हालांकि वो रिपब्लिकन ही सीट थी, लेकिन वहाँ पर जो डेमोक्रेट एक है फेटरमैन, जो कि वहाँ एक नायब गवर्नर के तौर पर हैं इस वक्त, वो काफ़ी आगे थे। लेकिन ट्रम्प के एंडोर्समेंट के बाद और फिर बाद में जो ऐसे हालात हुए हैं यहाँ की कारकर्दगी, इन्फ्लेशन वगैरह के बाद, अभी देखिए कि अब डॉक्टर ऑज, महमद ऑज, जो कि हम मोहम्मद ऑज कहेंगे, तुर्की नस्ल हैं, और अगर वो जीत गए तो पहले मुसलमान, पहले तुर्क मेंबर होंगे यूएस सेनेट के। तो वो भी तकरीबन टाई कर चुके हैं और मोस्ट लाइकली हो सकता है कि वो इस वक्त आज अगर शाम अगर यहाँ पर फैसला आ जाता है, जो कि मुश्किल है, हो सकता है कि इसमें जैसे कि आपने फरमाया इससे पहले कि डिले हो सकता है, लेकिन अगर वो जीत गए तो ये एक बहुत बड़ा अपसेट तो नहीं होगा रिपब्लिकन्स के लिए, लेकिन डेमोक्रेट्स के लिए एक बहरहाल वो जो उम्मीदें हैं उनकी कि स्टेटस को बरकरार रखा जाए कांग्रेस में, वहाँ पर उनको मायूसी हो सकती है। चलिए अब थोड़ी रिपब्लिकन्स की भी बात कर लेते हैं कि अगर रिपब्लिकन्स आ जाते हैं तो जो सबसे बड़ा सवाल है उनके फैसलों को लेकर, उनके असरअंदाज होने को लेकर, वो तो अपनी जगह है, लेकिन एक शख्सियत के हवाले से मैं बात करना चाहूँगी जो जाकर भी गई नहीं है और आए रोज़ कोई ना कोई कंट्रोवर्सी और इस तरह की चीज़ें उनके हवाले से हमारे सामने आ रही होती है। मैं ट्रंप की बात कर रही हूँ। अगर रिपब्लिकन्स जीत जाते हैं तो उस सूरत में क्या हम देखेंगे कि आइंदा सदारती इंतखाबात में ट्रंप के उम्मीदवार बनने की जो बातें हो रही हैं उसकी राह हमवार हो सके किसी तौर? बहुत अच्छा सवाल है आपका, और ज़ाहिर है ये सब कुछ यहाँ लोगों के जहनों पर है। ट्रंप ने कहा है कि ग़ालिबन नवंबर 18 की तारीख दी है कि वो बहुत एक अहम ऐलान करने वाले हैं।
اگر دیکھیے ان کے کینڈیڈیٹس، ان کے جو انڈورسڈ کینڈیڈیٹس ہیں، اگر وہ جیتتے ہیں تو اس سے ٹرمپ کو بہت زیادہ بوسٹ ملے گا، اور ان کی ایک ان کی یہ خواہش کہ وہ دوبارہ وائٹ ہاؤس میں آ کر مکین ہو جائیں، رہ جائیں، تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ ایک اسٹرنتھن ہوگی، اس کو مزید ایک بڑھاوا ملے گا. لیکن اس میں اور بھی بہت سے فیکٹرز ہیں. یہ ایک ہم کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ مڈ ٹرم الیکشنز ایکچولی ٹرمپ پر ریفرنڈم ہے کہ ٹرمپ کو آگے آنا چاہیے نہیں آگے آنا چاہیے، کیونکہ ود ان دی پارٹی جو ان کی اپنی ڈائنامکس ہیں اس کے لحاظ سے میں سمجھتا ہوں، اور خود ان کی جو اپنی عمر ہے، اور پھر ان کے جو اطراف میں بہت سے ان کے لیگل چیلنجز ہیں، ان پہ بہت سے مقدمے ہیں، سویلین مقدمے ہیں، بہت سے ان کی ایک کرمنل ٹرائل انڈیکٹمنٹ بھی ہو سکتا ہے. تو کئی چیزیں ایسی ہیں جس کی بنیاد پر میں سمجھتا ہوں شاید وہ آگے نہ آئیں. لیکن یہ ایک بہرحال ہمارے بائیڈن صاحب کے لیے ایک بڑا ہی امبیرسنگ وہ ہوگا مومنٹ اگر آج یہ ان کی پارٹی الیکشنز، یہ پورا جو کانگریس ہے اگر وہ لوز کرتے ہیں، تو اس سے اپنی جو بائیڈن صاحب نے جو اشارہ دیا ہے کہ وہ دوبارہ لڑ سکتے ہیں الیکشنز 2024 میں، تو ان کی میرا خیال ہے کچھ پوزیشن کمزور ہوگی آج کے الیکشنز. اگر یہ ان کی پارٹی اگر الیکشنز ہارتی ہے تو وہ ایک ریفرنڈم سمجھا جائے گا بائیڈن کی کارکردگی پر. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہاں پر بہت سے سوالات ہیں، مہنگائی بے انتہا بڑھ گئی ہے، اور دوسری جو عوامل ہیں خارجہ پالیسی کے لحاظ سے، پھر رشیا کا جو معاملہ ہے، یوکرین کا معاملہ ہے، اس پہ آپ ایک میجر چینج دیکھیں گے، شفٹ دیکھیں گے کانگریس کا. اگر کانگریس میں ریپبلکنز آتے ہیں تو وہاں پر بھی، کیونکہ وہاں بہرحال ریپبلکنز کی جو تھنکنگ ہے وہ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ پرو پیوٹن ہے، لیکن ان کا جو رویہ ہے پیوٹن کے ساتھ تھوڑا سا نرم ہے، ان کی پالیسیز اور ان کی شخصیت کے حوالے سے. تو آپ وہاں پر بھی ایک یوکرین اور رشیا کے حوالے سے بھی ایک اگر بہت بڑی نہیں تو ایک تقریباً ایک سگنیفیکنٹ آپ ایک چینج دیکھیں گے رویے میں کانگریس میں. ٹھیک ہے. اچھا فیض صاحب، مختصراً میں جاننا چاہوں گی، ظاہر ہے آپ کا تعلق پاکستان سے ہے، مسلم کمیونٹی سے ہے، ہم یہاں پاکستان میں موجود ہیں، پاکستان کے حوالے سے زیادہ چیزیں ہم جاننا چاہ رہے ہوتے ہیں، لیکن مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ جو وہاں پر پاکستانی نژاد امریکی ہیں وہ اس وقت کیا سوچ رکھتے ہیں، وہ کس چیز کو دے کر ووٹ ڈال رہے ہوں گے؟ بلیک لائف میٹرز کے نام سے ہمیں پتہ ہے مہم چلائی گئی، مسلمانوں کے ساتھ اسلاموفوبیا کو لے کر بڑی ساری باتیں ہوتی چلی آ رہی ہیں. کیا ان چیزوں کو لے کر بھی آپ کو لگتا ہے کہ مڈ ٹرم میں بھی کچھ لوگ ووٹ اپنا کاسٹ کر رہے ہوں گے؟ میں مسلمس کی بات کر رہی ہوں، خاص طور پر پاکستانی مسلمس کے. اچھا سوال ہے اسما. ہوا یہ ہے کہ دیکھیے، جب صدر بش جونیئر کے بعد سے بہت سے جو پاکستانی جو ٹریڈیشنلی ریپبلکن ہوا کرتے تھے وہ ڈیموکریٹس کی طرف آ گئے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ بائیڈن کی جو ایک پالیسیز رہی ہیں اس سے کئی جو لوگوں پر اثر پڑا ہے. اور آج کے واشنگٹن پوسٹ میں باقاعدہ ایک پاکستانی، ایک صرف 29 سالہ پاکستانی ہیں، ان کا بیان چھپا ہے کہ انہوں نے اپنی ڈیموکریٹک پارٹی چھوڑ کے ریپبلکنز کو ووٹ دیا ہے کیونکہ وہ بائیڈن کی پالیسی سے بہت ناخوش ہیں. اچھا، یہ ذہن میں رکھیں آپ کے ناظرین بھی کہ واشنگٹن پوسٹ ایکچولی ایک ڈیموکریٹک پارٹی کی طرف جھکا ہوا اخبار ہے. تو اس میں ایک پاکستانی امیگرینٹ کا یہ ایک انٹرویو اس طرح سے چھپنا، ایک کوٹیشن کہ یہ، جی ہاں، ایک بہت، تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ بہت سے پاکستانی اور بہت سے مسلمان بھی اس وقت ریپبلکنز کو ووٹ دے رہے ہیں، اور اس کی وجوہات بے پناہ ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو خاص وجہ ہے وہ ڈومیسٹک ہے، یعنی جو آپ کو داخلی جو معاملات ہیں خصوصاً مہنگائی کے حوالے سے، وہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے جو اس میں کہ یہاں کے پاکستانی اور مسلمان ووٹرز اب ریپبلکن پارٹیز کی طرف ریپبلکن پارٹی کے کینڈیڈیٹس کی طرف رخ کریں. بہت شکریہ فیض صاحب، وقت کم ہے، باتیں اور بھی کرنا تھیں، لیکن چلیے نیکسٹ شو میں ہم کر لیں گے. مڈ ٹرم کے تو ابھی ریزلٹس آنے میں بھی کافی ٹائم لگے گا. بہت شکریہ. سینئر صحافی فیض الرحمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جی، واشنگٹن ڈی سی سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے سچویشن کیا ہے، کس جانب جا سکتی ہے، تجزیہ اپنا شیئر کر رہے تھے. ابھی پروگرام میں مجھے آپ کو بتانا ہے کہ دنیا بھر میں سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے 553ویں جنم دن کے حوالے سے تقریبات جاری ہیں. پاکستان میں ان کے جنم دن کی تقریبات 3 روز سے جاری ہیں، اور ان میں امریکہ، برطانیہ، دبئی اور بھارت سمیت دیگر ملکوں سے سکھ کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے بہت بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہیں. ننکانہ صاحب میں موجود ہیں، جہاں گردوارہ جنم استھان میں سکھ یاتری اپنی مذہبی رسومات ادا کر رہے ہیں، پوری آزادی کے ساتھ ادا کر رہے ہیں. یہ بات ضرور میں یہاں پر مینشن کرنا چاہوں گی. اچھا ناظرین، بیرون ملک سے آئے جو سکھ یاتری ہیں بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات میں شرکت کر کے بہت زیادہ خوشی بھی محسوس کر رہے ہیں.
اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی ایک مذہبی آپ کی تقریب ہوتی ہے اور آپ کو الاؤ کر دیا جائے کہ بالکل آپ اس کو اپنی آزادی سے اپنے طریقے سے کر سکتے ہیں، تمام کی تمام تقریبات اور تمام جو آپ کی مذہبی رسومات ہیں ان کی ادائیگی کر سکتے ہیں، تو پھر خوشی تو دیدنی ہوتی ہے۔ اسی ساری چیز پر آج ہم نے ایک رپورٹ تیار کی ہے، آپ سے شیئر کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں سکھ برادری بابا گرو نانک دیو کا 553واں یوم پیدائش آج منا رہی ہے۔ بھارت، امریکہ، برطانیہ، دبئی سمیت دنیا بھر سے بابا گرو نانک دیو کی یوم پیدائش کی پاکستان میں ہونے والی تقریبات میں شریک ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے دنیا بھر سے پاکستان آنے والے سکھ یاتریوں کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ ان کی زندگی اور ان کا پیغام امن اور بھائی چارے کا درس دیتا ہے۔ انہوں نے اس امید کا اظہار کیا کہ پاکستان میں آئے سکھ یاتریوں کا قیام بہترین گزرے گا۔ ننکانہ صاحب میں سکھ مذہب کے بانی بابا گرو نانک کے 553ویں جنم دن کی تقریب سے وفاقی وزیر احسن اقبال نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں تمام مذاہب کو مکمل مذہبی آزادی حاصل ہے۔ رب سے محبت کا تقاضا ہے کہ اس کی مخلوق سے محبت کی جائے۔ بابا گرو نانک کی تعلیمات انسانیت سے محبت اور امن و آتشی کی تعلیمات ہیں۔ پاکستان اس لیے بنا تھا کہ ہم بحیثیت مسلمان ہندوستان کے اندر غیر محفوظ سمجھتے تھے، تو جب پاکستان بن گیا تو ہمارا فرض ہے کہ پاکستان میں چاہے ہندو ہے، چاہے سکھ ہے، چاہے مسیحی برادری ہے، چاہے پارسی ہے، جتنے بھی مذہب بستے ہیں ان میں سے کوئی خود کو غیر محفوظ نہ سمجھے۔ سابق رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر شزرا منصب، ثاقب رکن پنجاب اسمبلی رمیش سنگھ اروڑا اور دوسرے مقررین نے کہا کہ پاکستان اور سکھ برادری کا رشتہ بہت مضبوط ہے۔ انہوں نے کہا کہ دنیا بھر سے آنے والے سکھ پاکستان سے محبت اور امن کا پیغام لے کر جائیں۔ بابا گرو نانک پنجاب میں تلونڈی نامی گاؤں، جسے اب ننکانہ صاحب کہا جاتا ہے، میں 1459 میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد مہتا کالو پٹواری تھے اور والدہ ترپتا دونوں ہی نیک و پارسا ہندو تھے۔ بابا گرو نانک نے خاندان کے آبائی ہنر تو نہیں سیکھے، مگر سنسکرت، عربی اور فارسی زبانیں ضرور سیکھیں کہ ان ظاہری وسائل سے انہیں اپنی باطنی روشنی کو لفظوں کا روپ دینا تھا۔ ان کا زیادہ تر وقت جنگلوں میں گھومتے پھرتے قدرت کے اسرار سے ہم آہنگ ہونے میں گزرتا تھا کہ زمین و آسمان، پیڑ پودے، مٹی اور پانی اور ہوا، چرند اور پرند، ان کی آوازیں اور خاموشیاں ہی وہ لفظ تھے جو ان کی روح میں اتر کر ان کے اندر کی روحانی کتاب کو یکجا کر رہے تھے۔ اس طرح قدرت انہیں اس عظیم مشن کے لیے تیار کر رہی تھی جس کے لیے انہیں انسانی وجود دیا گیا تھا۔ یہ مشن تھا خدا کی روشنی کو اس کے چاروں طرف پھیلی ہوئی ظاہر دیواروں کی تاریکی سے رہائی دلانا۔ اب انہوں نے ایک ایک کر کے ہر اس زنجیر کو کاٹنا شروع کر دیا جو خدا اور انسان کے سیدھے رشتے کو محدود کر رہی تھی۔ بابا نانک ہندوستان کے روایتی بھکتوں کی طرح نہیں تھے۔ انہوں نے بھرپور گھریلو زندگی گزاری۔ بابا نانک نے اپنے لیے کوئی آشرم نہیں بنایا، بلکہ وہ کرتارپور میں عام لوگوں کے درمیان آباد ہوئے اور اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ دنیا میں رہتے ہوئے برائیوں سے دور رہنے کا نام نیکی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ کئی 100 صدیاں گزرنے کے بعد بھی ان کی تعلیمات آج بھی زندہ ہیں۔ بالکل جی، ان کی تعلیمات آج بھی زندہ ہیں اور انہیں پر عمل کر رہے ہیں۔ یہاں پر ننکانہ صاحب کے اندر سکھ برادری کے لوگ جو دنیا بھر سے پاکستان اس وقت پہنچ رہے ہیں، کیونکہ 3 روز سے تقریبات جو ہیں یہ جاری ہیں، اور یہی پاکستان کا حسن ہے، یہی پاکستان کی خوبصورتی ہے کہ یہاں تمام ہی مذاہب کے تقریباً لوگ موجود ہیں، سب مل کر رہتے ہیں، امن سے رہتے ہیں، محبت سے رہتے ہیں، بھائی چارے سے رہتے ہیں، اور انہیں مکمل آزادی ہے کہ وہ اپنی مذہبی تقریبات جو ہیں وہ اپنے طریقے سے ادا کر سکیں، مذہبی رسومات جو ہیں وہ اپنی پوری آزادی کے ساتھ ادا کر سکیں۔ اور یہی ہم دکھانا آپ کو چاہ رہے تھے اس پیکج کے ذریعے کہ ننکانہ صاحب میں کیا ہو رہا ہے۔ وقت زیادہ ہوتا تو کسی نہ کسی کو ہم اس پر لائن پر بھی لینا چاہتے، فون لائن پر بات بھی کرنا چاہتے، وقت چونکہ آج کم تھا تو اس لیے اس کو نیکسٹ ٹائم کے لیے رکھتے ہیں۔ بہرحال جی، آج کے پروگرام میں اتنا ہی، اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ سے ملاقات ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بعد۔